बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू अजवा प्लैनेट। अल्लाह ताला आपके माल में, आपके घरों में, आपके खानों में बरकत अता फ़रमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। मेरी आज की वीडियो है औरतें क्यों रोती हैं। औरतें क्यों रोती हैं। एक लड़के ने अपनी माँ से पूछा, अम्मी आप हमेशा क्यों रोती हैं। माँ ने मुस्कुरा कर जवाब दिया, क्योंकि मैं एक औरत हूँ। लड़का, मुझे समझ नहीं आई आपकी बात की। माँ ने बेटे को गले लगाया और कहा, तुम शायद कभी समझ भी ना पाओगे मेरे लाल। लड़का अपने अब्बा के पास चला गया और उनसे पूछा, अब्बा जान, अम्मी बग़ैर वजह के क्यों रोती हैं। बाप बेटे से, तमाम औरतें बग़ैर वजह के रो लेती हैं। यूं लड़के को इस वक्त कोई वाज़िह जवाब न मिल सका। इस बात को कई साल गुज़र गए और वो अभी भी औरतों के बग़ैर वजह के रोने को ना समझ पाया था। इसको एक दाना बुज़ुर्ग का पता लगा और वो इनके पास गया और इनसे यही सवाल पूछा। इन बुज़ुर्ग दाना ने जवाब दिया, बेटा, जब अल्लाह ने औरत को बनाया तो इसको मज़बूत कंधों से नवाजा कि वो दुनिया के बोझ बर्दाश्त कर सके, और इसको नरम प्यार करने वाले बाजुओं से नवाजा कि वो इनसे इस्तराहत दे सके, और इसको बेपनाह कुव्वत से नवाजा कि वो अपनी कोख का बोझ बर्दाश्त कर सके और बच्चों को जन्म दे सके। वो कभी अपने आप को दुत्कारे जाने के गम को भी सहार सके, और फिर इसको वो ख़ास क़ुव्वत भी अता की कि वो अपने ख़ानदान के गमों और परेशानियों को भी बर्दाश्त कर सके और इनका ख़याल रख सके, और नहायत सख्त हालात में भी बग़ैर कोई शिकवा ज़ुबान पर लाए अपने कदमों पे मज़बूती से कायम रह सके। और अल्लाह ने औरत को ना ख़त्म होने वाले प्यार और माफ़ कर देने वाले दिल से भी नवाजा कि इसकी औलाद कितनी ही गुस्ताख और नाफरमान क्यों ना हो, वो पलक झपकने में इस अज़ियत देने वाली औलाद को भी माफ़ कर सके। और आखिर में अल्लाह ने औरत को आंसू भी अता कर दिए कि जब कभी औरत की तकलीफ़ और मुश्किलात हद से बढ़ जाएं तो इनका बोझ कम करने के लिए चंद आंसू बहा सके, अपने कर्ब को कम कर सके और फिर नए सिरे से ज़िंदगी के गमों का सामना कर सके। यही इसकी ज़िंदगी का वाहिद कमज़ोर नुक्ता है। इसलिए हमें औरत के इन आंसुओं को इज़्ज़त देनी चाहिए और इनका मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, चाहे वो बग़ैर किसी वजह के ही आंसू बहाए। बेटा, तुम्हारी खुराक की नाली इस लम्हे काट दी गई थी जिस लम्हे तुमने इस दुनिया में कदम रखा, मगर इसका निशान नाफ की सूरत आज भी तुम्हारे जिस्म पे मौजूद है, ताकि तुम हमेशा इस अजीम हस्ती को, जो कि एक औरत ही है, याद रखो, जिसने 9 माह तक तुम्हें अपनी कोख में रखा। वो इस लड़के की तलाश ख़त्म हुई और इसको अपने सवालों का जवाब मिल गया। अल्लाह हमें भी हमारे अहलो अयाल में मौजूद ख़वातीन की
عزت و احترام کرنے کی اور ان کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور میری والدہ اور تمام ماؤں کی غلطیاں خطائیں معاف فرمائے اور ان کو ہمیشہ ہمیشہ کی خوشیاں نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ عورت اگر بیوی کے روپ میں تھی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خدیجہ اگر تم میری جلد بھی مانگتی تو میں اتار کر دے دیتا۔ جب یہی عورت بیٹی کے روپ میں تھی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہ صرف کھڑے ہو کر ان کا استقبال کیا بلکہ فرمایا، میری بیٹی فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ جب یہی عورت بہن کے روپ میں تھی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بہن تم نے خود آنے کی زحمت کیوں کی؟ تم پیغام بھجوا دیتی، میں سارے قیدی چھڑا دیتا۔ اور جب یہ عورت ماں کے روپ میں آئی تو قدموں میں جنت ڈال دی گئی اور حسرت بھری صدا بھی تاریخ نے محفوظ کی، فرمایا گیا، اے صحابہ کرام، کاش میری ماں زندہ ہوتی، میں نماز عشاء پڑھ رہا ہوتا، میری ماں ابھی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پکارتی، میں نماز توڑ کر اپنی ماں کی بات سنتا۔ عورت کی تکلیف کا اتنا احساس فرمایا گیا ہے کہ دوران جماعت بچوں کے رونے کی آواز سنتے ہی قرأت مختصر کر دی، اے امت محمدیہ کی بیٹیوں، تم بہت عظمت والی ہو۔ عورت ایک آسمانی تحفہ ہے، عورت ایک بہن ہے جو دکھ سکھ بانٹتی ہے، عورت ایک بیٹی ہے جو اچھے مستقبل کی امید ہے، عورت ایک بیوی ہے جو خاوند کے خدمت گزار اور وفاشار ہے، عورت ایک چاند ہے جس کے حسن سیرت میں بھٹکے ہوئوں کو راہ ملتی ہے۔ باپ نہ ہو تو مائیں باپ کا کردار بھی نبھا لیتی ہیں، ماں نہ ہو تو باپ اس کی کمی کبھی پوری نہیں کر پاتا، یہ بھی عورت کی عظمت کا ایک پہلو ہے۔ میں نے ان پڑھ لوگوں کو بیوی کو اپنے گھر کی ملکہ بناتے دیکھا ہے اور میں نے اعلیٰ تعلیم یافتہ ڈگری ہولڈرز کو بیوی کو مارتے اور چھوڑتے اور دھتکارتے دیکھا ہے۔ تعلیم شعور نہیں دیتی، شعور تربیت سے ملتا ہے۔ بہادر تو عورت ہے جو مرد پیدا کرتی ہے، ہاں مگر جھک جاتی ہے، کبھی محبت نبھانے کی خاطر اور کبھی رشتے نبھانے کی خاطر۔ عورت کسی سے کم نہیں، محنت میں بھی کسی سے کم نہیں، عظمت میں بھی کسی سے کم نہیں۔ جو مرد عورت کو پاؤں کی جوتی سمجھتا ہو وہ یہ نہ بھولے کہ اس کی ماں بھی ایک عورت ہی ہے۔ اس لیے کوشش کریں کہ اپنے
گھر کی خواتین کو کم سے کم تکلیف دیں، چاہے وہ زبان سے ہو، ہاتھ سے ہو یا آپ کی سوچ سے ہو۔ آئی ہوپ آپ کو میری ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی۔ میری اچھی اور پیاری ویڈیوز کے لیے پلیز سبسکرائب ٹو مائی چینل، لائک، کمنٹ اینڈ شیئر، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے تاکہ میری نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دیا کریں، کیونکہ آپ کی رائے میرے لیے بہت ضروری ہے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے، کیونکہ آپ کی تھوڑی سی توجہ ان کے لیے جینے کی نئی امنگ اور بہت سی خوشیاں لاتی ہے۔ دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا۔ اوکے، ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔ See you soon. انشاءاللہ۔